نماز اللہ کا سب سے بڑا حکم ہے. کلمہ پڑھنے کے بعد سارے اعمال نیچے آئے ہیں, جبرائیل امین نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر لائے, لیکن یہ نماز کا تحفے کے لیے اللہ پاک نے اپنے محبوب کو عرشوں پہ بلایا, عرشوں پہ, اور وہاں پر جا کے یہ نماز کا تحفہ دیا کہ میری طرف سے اپنی امت کو یہ نماز کا تحفہ دے دو. جب یہ نماز کا تحفہ لایا, صحابہ اکرام ایسا خوش ہو گئے کہ خوشی سے اچھلتے تھے. یہودی نے بولے, بھائی کوئی اللہ کا خزانہ مل گیا, اتنا خوشی مناتے ہو, پیٹ کے اوپر تو پتھر باندھتے ہو بھوک سے. بولتا ہے اللہ کے خزانے نہیں ملے, اللہ کی خزانوں کا چابی مل گئی, اللہ کی خزانوں کی چابی مل گئی. تو میرے محترم دوستو, صحابہ رضوان اللہ اجمعین نے اس نماز کے اوپر مردوں کو زندہ کیا.